الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلامک نالج فوز کے پیارے پیارے معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے، اور ہماری بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خیر و عافیت سے رکھے اور خوشحال زندگی عطا فرمائے۔ پیارے ناظرین، آج میں اس ویڈیو میں آپ کو طوطوں کی دلچسپ معلومات سے آگاہ کروں گی، اور ساتھ ہی یہ بھی بتاؤں گی کہ کیا ہم اپنے گھروں میں پرندوں کو پال سکتے ہیں، اور اسلام اس بارے میں ہمیں کیا حکم دیتا ہے، کیا پرندے پالنا جائز ہے یا ناجائز ہے۔ پیارے ناظرین، میں آپ کو ان تمام چیزوں کے بارے میں بتاؤں اس سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں یا ہماری کوئی بھی ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں اور آپ نے اب تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ فیوچر میں اپلوڈ ہونے والی اسلامک اور معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ پیارے ناظرین، دنیا میں بہت سارے پرندے پائے جاتے ہیں جو بہت ہی زیادہ خوبصورت اور دلکش ہوتے ہیں۔ طوطا بھی انہی پرندوں میں سے ایک ایسا پرندہ ہے جو اپنے حرکات سے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے، اور یہ انسانوں کی نقل کرنے میں بھی مہارت رکھتا ہے۔ یہ ہماری باتوں کو کاپی بھی کر لیتا ہے اور خود بھی بولتا ہے، اور اس کی سب سے اٹریکٹیو چیز جو ہے پیارے ناظرین وہ یہ ہے کہ یہ سیٹی بھی بجا لیتا ہے، اور کچھ طوطے تو اپنے پیاری سی اور میٹھی سی آواز میں اللہ عز و جل کی حمد و ثنا بھی کرتے ہیں، اور وہ ہمیں کئی ویڈیوز میں بھی دیکھنے میں نظر آئی ہیں۔ پیارے ناظرین، طوطوں کی زبان کی بات کی جائے تو یہ بھی تقریباً انسانی زبان کی طرح ہوتی ہے۔ انہی تمام حرکات و سکنات کی وجہ کر کافی لوگ طوطے پالنے کے شوقین ہوتے ہیں، لیکن ان کے ذہن میں یہ سوال گردش کرتا ہے، کیا انہیں ہم گھر میں پال سکتے ہیں؟ کیا طوطے پالنا جائز ہے، یا انہیں پالنے سے کہیں ہم گناہگار تو نہیں ہو رہے کیونکہ ہم انہیں قید کر رہے ہیں؟ تو ہمارے انہی ناظرین کے لیے جو طوطے یا دوسرے پرندے پالنے کے شوقین ہیں، یا وہ ان سوال کے جواب کے منتظر ہیں، تو آج ہم اس ویڈیو میں اسی بارے میں بتائیں گے اور فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی آگاہ کریں گے، لہٰذا اس ویڈیو کو آپ بغیر اسکپ کیے اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ پیارے ناظرین، روایت میں آتا ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چھوٹے بھائی نے ایک پرندہ پال رکھا تھا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے گھر تشریف لاتے تو اسے کہتے، اے ابو عبید، پرندے نے کیا کیا؟ بروایت البخاری شریف۔ پیارے ناظرین، یہ حدیث اس بات کی دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پرندے رکھنے سے منع نہیں فرمایا۔ اگر ایسا ہوتا تو وہ حضرت عبید کو پرندے پالنے سے منع فرماتے۔ اس لیے دیگر فقہاؤں کے نزدیک پرندے پالنا جائز و مباح ہے، بشرطے کہ ان کے غذا، پانی، سردی، گرمی اور بارش جیسی تمام چیزوں سے حفاظت کا مناسب اقدامات کیے جائیں، اور کوئی بھی شخص جو پرندے پالتا ہے یا کوئی بھی جاندار مخلوقات کو پالتا ہے تو وہ گھر سے دور جانے سے پہلے ان پرندوں کے کھانے، پینے اور رہنے کا مناسب بندوبست کرے، تاکہ ان بے زبانوں کو آپ کی وجہ کر بھوک و پیاس جیسی تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ پیارے ناظرین، یہاں پر ایک اور بات بھی قابل ذکر ہے کہ پرندوں کے بچوں کو جو ابھی چھوٹے ہیں انہیں ان کے والدین سے علیحدہ نہ کریں، کیونکہ پیارے ناظرین، ماں کی ممتا صرف انسانوں میں ہی نہیں پائی جاتی بلکہ یہ اللہ کی بنائی ہر مخلوقات میں ایک فطری عمل ہے، پھر چاہے یہ پرندوں کے بچے ہوں یا کسی جانور کے بچے ہوں یا کسی انسان کے بچے ہوں، انہیں ان کی ماؤں سے ہمیں علیحدہ نہیں کرنا چاہیے۔ اس بات کے لحاظ سے بھی آپ نے ایک واقعہ سن بھی رکھا ہوگا اور پڑھا بھی ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھے۔ وہاں انہوں نے چڑیا دیکھی، اس کے ساتھ 2 بچے بھی تھے۔ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس چڑیا کے بچوں کو پکڑ لیا اور وہاں سے آ گئے، تو چڑیا کی ماں نے اپنے بچوں کی وجہ کر ان پر چکر کاٹنے لگی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ منظر دیکھا تو پوچھا کہ یہ چڑیا اس طرح تمہارے چکر کیوں کاٹ رہی ہے؟ تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پورا واقعہ بیان کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس چڑیا کے بچے اسے واپس کر دو، لہٰذا ہمیں جانوروں پر یا کسی بھی پرندے پر اس طرح کے ظلم نہیں کرنے چاہیے۔ اگر آپ ان پرندوں کو پال رہے ہیں تو ان کا بہت خیال رکھیں، کیونکہ پرندوں پر ظلم کیا جائے تو وہ ہمیں بد دعا بھی دے سکتے ہیں، اور ہمیں ویسے بھی کسی بھی پرندے پر
یہ کسی بھی بے زبان جانور پر ظلم نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس عمل سے اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہو سکتا ہے۔ لہٰذا آپ ان پرندوں کا بہت سارا خیال رکھیں اور اپنے شوق کو پورا کرتے رہیں۔ پیارے ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی اور پرندے پالنے سے متعلق مکمل رہنمائی اور آگاہی بھی آپ کی ہو چکی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور اسے ان لوگوں تک زیادہ سے زیادہ شیئر کریں جو طوطے یا کسی بھی پرندے پالنے کے شوقین ہیں، اور کمنٹ میں اپنے رائے کا اظہار کریں۔ اب آپ ہمیں اجازت دیں اور ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کو واچ کرتے رہیں، اور سب سے اہم گزارش یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلامک نالج وتھ فوزیہ کو ضرور سبسکرائب کر لیں، کیونکہ آپ کا سبسکرائب کا ایک چھوٹا سا عمل ہمارے لیے حوصلہ افزائی کا باعث ہوتا ہے۔ آپ اپنا اور اپنے گھر والوں کا اور اپنے پرندوں کا اور اپنے جانوروں کا جسے آپ پالتے ہیں بہت سارا خیال رکھیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔